السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. اور ایمان والوں کو اور عمل صالح کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے کہ ان کے لیے ایسی جنتیں ہوں گی جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور جب جب انہیں پھلوں کی روزی دی جائے گی تو وہ کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ہمیں اس سے پہلے دیا گیا، اور ہم شکر لائے جائیں گے تو کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم اس سے پہلے دیے گئے، اور ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور وہ اسی میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 25 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اہل جنت کو ان کے ایمان اور عمل صالح کے انعام کے طور پر نعمتوں کا ذکر کیا ہے، جس طرح اس سے پہلی آیت میں انکار پر جہنم کا ذکر ہے، اسی طرح اس آیت میں بعد والی میں ایمان اور عمل صالح پر جنت کی نعمتوں کا ذکر ہے کہ کس طرح انہیں اللہ تعالیٰ اپنی جنت کی نعمتیں عطا فرمائے گا۔ تو اس آیت میں اللہ نے رسول سے خطاب کیا، اپنے رسول سے، کہ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان لانے والے اور عمل صالح کرنے والوں کو اس بات کی بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے ایسی جنت ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ یعنی بشارت کون دے رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ حکم کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ بشارت کس بات کی ہے؟ جنت کی ہے۔ اور کس وجہ سے بشارت دی جا رہی ہے؟ ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے۔ تو یہ چند چیزیں اس آیت کے اندر بیان کی گئیں۔ اللہ کے ساتھ جتنا زیادہ بندہ مخلص ہوگا، نبی کا جتنا زیادہ پیروکار ہوگا، اتنی ہی زیادہ وہ جنت سے قریب ہوگا۔ یعنی اخلاص نیت اور اتباع سنت، دونوں چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ جس قدر آپ کی نیت خالص ہوگی، اسی قدر آپ کا عمل بھی سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ نیت خالص ہے اور عمل سنت کے مطابق نہیں ہے تو وہ عمل مردود ہے۔ بدعتی کی نیت خالص ہوتی ہے لیکن عمل اس لیے مردود کہ وہ سنت کے مخالف ہوتا ہے، اسی طرح عمل اگر سنت کے موافق ہے، سنت کی روشنی میں ہے، اور نیت درست نہیں ہے، کسی اور کے لیے وہ عمل کر رہا ہے، تو اس عمل کا بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو انعام دینے والا اللہ تعالیٰ، انعام دینے کی وجہ ایمان اور عمل صالح ہے۔ انعام کی بشارت اور خوشخبری کس سے دلوائی؟ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے، جن پر ایمان لا کر کے آج اللہ نے ہمیں اس مقام پر عطا کیا کہ پوری دنیا کی ساری امتوں میں سب سے افضل ہمیں قرار دیا۔ اور خوشخبری بشارت کیا ہے؟ جنت کی ہے۔ مثل الجنة التي وعد المتقون فيها انهار من ماء غير آس وانهار من لبن لم يتغير طعمه وانهار من خمر لذة للشاربين وانهار من عسل مصفى، کہ اس جنت کے اندر صاف پانی کی نہر ہوگی، اس جنت کے اندر دودھ کی نہر ہوگی جس کا ذائقہ نہیں بدلے گا، اس جنت کے اندر شراب کی نہر ہوگی، اس جنت کے اندر صاف ستھری شہد کی نہر ہوگی۔ یہ اس جنت کی نہروں کا ذکر کیا گیا، اور اس کے بعد نہ اس کا ذائقہ بدلے گا نہ پانی بدلے گا، اور پھر جنت میں ان کی بیویاں ہوں گی صاف ستھری پاکیزہ، ساری نعمتیں اللہ انہیں دے گا۔ دنیا عمل کی جگہ ہے اور میدان محشر بدلے کی جگہ، جنت اور جہنم انعام اور سزا کی جگہ ہے۔ جب رزلٹ مل گیا تو انعام کی شکل میں دائمی جنت یا عذاب کی شکل میں دائمی جہنم۔ تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ اللہ تعالیٰ بندے کو اس کے عمل کے مطابق دنیا میں بھی بشارت دے دیتا ہے، جیسا کہ اس آیت میں نبی کے ذریعے بشارت دی گئی اور بشارت کہا کہ لوگوں کو دے دیجئے۔ یہ عمومی بشارت ہے ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے۔ کچھ لوگ اس سے زیادہ خوش نصیب تھے،
जिनको अल्लाह ने नाम ले करके जन्नत की बशारत दी, खुलफाए राशिदीन अशरे मुबशरा बिलाल इब्ने रबाह और खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा और मुख्तलिफ लोगों का, हज़रत उक्काशा बिन महसिन और दूसरे मुख्तलिफ मौके पर सहाबा किराम और सहाबियात रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन का अलग अलग मौके पर ज़िक्र है। और जिस तरह जन्नत की बशारत दी जाती है, उसी तरह बुरे अमल पर जहन्नम की भी बशारत एक अमूमी बशारत है कुफार के लिए कि वो आग जिसका ईंधन नाफरमान इंसान और पत्थर होंगे। काफिरों के लिए जहन्नम तैयार की गई, मुनाफिकीन और काफिरों को जहन्नम में जमा किया जाएगा। उसी तरह से अबू लहब का नाम लेकर जहन्नमी करार दिया गया, उसकी बीवी का नाम लेकर के। तो अमूमी बशारत जहन्नम की भी है और जन्नत की भी है, अल्लाह के यहाँ इनाम और सज़ा दोनों का जिक्र है। दूसरा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि जन्नत की बशारत सिर्फ ईमान और अमल साले करने वाले के लिए, मोमिन के लिए है। कोई आदमी अगर चाहे जितना अच्छा काम कर ले, नेकी कर ले, दुनिया में वो खुशहाल रहेगा, नेकी का बदला पा जाएगा, दुनिया जो है मिल जाएगी। आखरत में अल्लाह की जन्नत के लिए ईमान और अमल साले की पाबंदी होना ज़रूरी है। बाज़ दफ़ा गैर मुस्लिम एतराज़ करते हैं कि कोई काफिर क्यों नहीं जन्नत में जाएगा, उसने तो कोई गलत काम नहीं किया। जी, अल्लाह ने एक उसूल बनाया अपनी जन्नत के लिए कि ये मेरी जन्नत है, इसमें दाखिले के लिए ये कार्ड और ये पास होना चाहिए। कौन सा कार्ड और पास? ईमान और अमल साले का। अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के रसूलों पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान, तकदीर के बुरे और भले होने पर ईमान, मरने के बाद उठाए जाने पर ईमान, ये कार्ड और ये पास होना चाहिए। तीसरा मसला, इंसान का ईमान और अमल सालेह जिस कदर मजबूत होगा, ताकतवर होगा, उसी कदर उसको जन्नत की बशारत मजबूत गर्म जोशी से मिलेगी। जिस दर्जे का मोमिन होगा, उसी दर्जे की उसे बशारत मिलेगी। चौथा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि बुरे अमल पर बंदे को जहन्नम की बशारत मिलती है और बुरा अमल बंदे को बुलंदी पर नहीं ले जाता, बल्कि दुनिया में अगर बुलंद हो भी गया, प्रोटोकॉल मिल गया, उसके लिए रेड कालीन बिछा दिया गया, लाइन लग गई, दो चार लाख की भीड़ हो गई, लेकिन उसके बावजूद वो जलील और रुस्वा होगा। बुलंदी अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाने और अमल सालेह की वजह से है। ये ईमान और अमल सालेह की खूबी है। पांचवा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि जिस तरह ईमान वाला मर्द बशारत का मुस्तहिक है, उसी तरह औरत भी बशारत के मुस्तहिक है। कहीं अलग से बयान किया गया है, कहीं दोनों को एक साथ बयान किया गया है, लेकिन इस आयत में दोनों का जिक्र ईमान की हैसियत से किया गया है। छठा मसला, जन्नत हमारे तस्वुर में एक बाग हरी चीज़ है, लेकिन उनमें आलिशान महल होंगे, नहरें होंगी और सारी नेमतें, दुनिया में जो नेमतें इकट्ठा आपने नहीं देखी होंगी, समुंदर देखना, समुंदर के पास जाना है, परिंदे देखना, चिड़िया घर जाना है, मछलियां देखना है तो मछली घर जाना है, आम देखना है तो आम के बाग में जाना है, चीकू का बाग अलग है, अंगूर का बाग अलग है, पपैया का बाग अलग है, खजूर का बाग अलग है, जैतून के बागात अलग हैं, इंजीर के अलग हैं, अलग अलग हैं। लेकिन दुनिया की जो भी नेमतें आदमी सुनता है, देखता है, ये नेमतें सिर्फ नाम तो इन नेमतों का होगा, अल्लाह के यहाँ इतनी आला क्वालिटी में इकट्ठा होंगी कि बंदा देख कर कहेगा कि ये तो वही नेमतें हैं जो हम सुनते थे, जो इससे पहले हमें दी गई थी। यानी नाम की मुमासलत होगी। और सोचिए कि जो भी नेमत हो सकती है सब उसके सामने, और जन्नती उसका मालिक होगा, ये अल्लाह की बड़ी नेमत होगी। सातवां मसला जो इस आयत से साबित होता है कि जन्नत में नहरें होंगी, वो नहर अल्लाह के हुक्म से जारी होंगी और बंदा जब तक चाहेगा, जितनी जैसी तमन्ना करेगा, वो नहर उसके इस्तेमाल और तसर्रुफ में होगी, उन नहरों का बंदा मालिक होगा। और ये हम जो दुनिया की नहरें देख रहे हैं, इससे उसको ना जोड़ें। फरमाया, फला तअलमु नफ्सु मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। और दूसरी जगह फरमाया, अदत लिबादियस्सालिहीन। अल्लाह ताला फरमाता हदीस कुदसी में, बुखारी किताबो बदल खल्क में है, कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी जन्नत तैयार की जिसे किसी आँख ने अब तक देखा नहीं,
کسی کان نے سنا نہیں، کسی کے دل پر صحیح معنوں میں اس کا ادراک نہیں، اور وہ جنت انسان کے تصور سے بلند ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے تھے، لیس فی الدنیا مما فی الجنہ الا الاسماء، دنیا میں ہم جو نام دیکھتے ہیں نا، اور جنت میں یہی نام ہے، نہریں ہیں، نہریں ہیں، کھجور ہے، باغات ہے، دودھ ہے، تو صرف نام کی حد تک ہے، کوالٹی اتنی ہائی فائی، اتنی بلند کہ اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے، کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ یہ ہے جنت کی نعمت، فیہا فاکہت و نخل و رمان، میوے ہوں گے، کھجور ہوں گے، انگور ہوں گے۔ تو نام تو یہی کھجور انگور کا ہے، لیکن وہ کھجوریں الگ ہوں گی، وہ انگور الگ ہوں گے۔ جنتی جنت کی نعمتوں میں انہیں سونے کی ضرورت نہیں، تھکان نہیں ہوگی، بڑی خوبیاں ہیں جنت کی۔ آٹھواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کہ جنت کے لوگ جب نعمتیں پائیں گے تو ان نعمتوں کو دیکھیں گے، یہ تو انگور ہے، یہ تو سیب ہے، یہ کھجور ہے، تو صرف نام کی حد تک یاد کریں گے، ہم نے دنیا میں بھی اسے دیکھا تھا۔ لیکن زمین آسمان کا فرق کوالٹی کا ہوگا۔ آپ ایک کھجور یہاں مارکیٹ میں لے کر کے کھاتے ہیں، وہی کھجور آپ الاحسہ یا مدینہ یا القصیم، جو کھجور کے بڑے بڑے نخلستان ہیں، وہاں فریش کھجور توڑ کر دیکھیں تو دنگ رہ جائیں گے کہ زمین آسمان کا فرق ہے کوالٹی کے اندر۔ تو یہ تو دنیا کا معاملہ ہے، اور آخرت کا معاملہ آپ اندازہ کیجئے کہ مارکیٹ میں جو کاجو بکتا ہے وہ، اور آپ کوکن یا کیرلا وغیرہ کے علاقوں میں جائیں گے، جو کاجو بڑے بڑے کھجوروں سے بڑے ملتے ہیں، آدمی حیران کہ اتنا بڑا کاجو ہے۔ تو دنیا میں یہ فرق ہے، جنت میں صرف نام کی حد تک مماثلت ہے، باقی ساری چیزیں الگ ہوں گی۔ نواں مسئلہ، جنت میں چونکہ دنیا کی جب نعمتیں مل جاتی ہیں تو عیش و آرام کے لیے بیوی بچوں کی ضرورت پڑتی ہے، خاص طور سے لائف، فیملی لائف۔ تو اللہ نے جنت میں جنتیوں کے لیے حوریں تیار کر دی بیویوں کی شکل میں، اِنَّ اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون لہم فیہا فاکہت ولہم ما یدعون سلام قولا من رب الرحیم۔ جنتی میوے میں، پھلوں میں مشغول اور عیش و آرام سے ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں گاؤ تکیے پر ٹیک لگائے عیش و آرام سے ہوں گی۔ انسان کی فطری ضرورت ہوتی ہے کہ جب اسے عیش و آرام ملتا ہے تو زندگی کے عیش کے لیے زندگی میں انسان کی وائف اور بیوی، یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اور اسی لیے کہتے ہیں نو لائف ود آؤٹ وائف، اور پاکیزہ زندگی بغیر بیوی کے نہیں ہو سکتی۔ بے حیائی، بدکاری اور حیوانوں والی زندگی تو مارکیٹ میں آدمی کیسے بھی گزار لیتا ہے، لیکن پاکیزہ زندگی، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا کل کا کل ایک پونجی ہے، اور دنیا کی پونجی نیک اور صالح عورت ہے۔ تو اب دنیا کی جب پونجی اور اصل سرمایہ عورت ہے، تو جنت میں جب سب کچھ ملے گا تو اللہ تعالیٰ بندے کو بیویاں بھی عطا کرے گا، یہ اللہ کی نعمت ہوگی، اور اس کا اللہ نے جگہ جگہ ذکر کیا ہے قرآن کے اندر۔ دسواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، کہ جنتی جنت میں ہمیشہ رہیں گے، وہاں سے جانے کے لیے کہیں نہیں سوچیں گے۔ دنیا میں انسان ایک جگہ مستقل نہیں رہتا ہے، دو چار چھ مہینہ رہے گا، اسے چھٹی چاہیے، پکنک جانا ہے، گاؤں جانا ہے، مکہ جانا ہے، دلی جانا ہے، بمبئی جانا ہے، آؤٹ آف انڈیا جو ہے ٹریولنگ کرنا ہے، یعنی انسان کی فطرت میں ایک جگہ نہیں رہ سکتا ہے، کچھ ہونا چاہیے گھومنے پھرنے کے لیے۔ جنت میں اللہ نے جو نعمت دی کہ وہاں جانے کے بعد آدمی کی کوئی خواہش ہی نہیں رہ جائے گی، سب کچھ اسے مل جائے گا۔ اللہ نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزولا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا۔ ایمان اور عمل صالح کرنے والے جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وہاں سے کہیں جانے کی تمنا نہیں کریں گے۔ اور گیارہواں اور آخری مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، کہ بندوں کو ایمان اور عمل صالح پر ابھارا جائے، یعنی جنت کی ان نعمتوں کا ذکر کر کے اللہ نے یہ ترغیب دی کہ تمہیں یہ اونچا مقام پانا ہے، اس بلندی کو پانا ہے، تو دنیا میں جس مقصد کے لیے بھیجا ہے ایمان اور عمل صالح کی تم
تم پابندی کرو یہی تمہارے لیے اس مقام تک پہنچانے کا سبب بنے گی. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ بشارت عطا فرمائے, ان نعمتوں کا مستحق بنائے, اور ہمیں دنیا میں ایمان اور عمل صالح کی نعمت عطا فرمائے, اور توحید و سنت پر قائم و دائم رکھے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 25 کے بعد انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے آیت نمبر 26 کے ساتھ, اور اس میں اللہ نے ایک مچھر کا ذکر کیا کہ مثال دے کر کوئی بات سمجھانی ہو تو کوئی بات مثال کے ذریعے حقیر نہیں ہوتی, چاہے مچھر ہی کی مثال کیوں نہ ہو. انشاءاللہ آیت نمبر 26 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجئے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Yeah.